हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम गुस्से पर काबू पाने की बेहतरीन तजावीज़ सीखेंगे। छोटे बच्चे किस तरह अपने गुस्से पर काबू पा सकते हैं या आप कैसे उनके गुस्से को मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे जब गुस्सा करते हैं तो वो जिस्मानी हो जाते हैं और उनके रवैये को बेहतर तरीके से हम समझ नहीं पाते। तो सबसे पहले तो एक्सपर्ट्स ये तजवीज़ करते हैं कि आपको उनके रवैये को समझना चाहिए कि कैसे उनके रवैये को समझना है। जैसे शेर ख्वार बच्चे हो गए या छोटे बच्चे हो गए, वो ये नहीं बता सकते कि क्या चीज़ गलत है, क्या सही है या उसकी क्या ज़रूरत है, बल्कि वो अपने एहसासात और ज़रूरियात का जिस्मानी अंदाज में इज़हार करते हैं। वो जिस्मानी अंदाज़ रो कर होता है, चीख के होता है, इधर उधर दाहें मार कर होता है, हाथ पाँव मारने पर होता है। और छोटे बच्चे अपने जज्बात को जो है वो कंट्रोल नहीं कर पाते, क्योंकि उनमें जज्बात को कंट्रोल करने की कमी होती है। और जब वो मायूस होते हैं या फिर किसी चीज़ को वो अपनी उस ख्वाहिश को फुलफ़िल करता हुआ नहीं देख पाते, तो वो गुस्से का इज़हार करते हैं। ये गुस्से का इज़हार बहुत ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है। वो अपनी ख्वाहिशात, ज़रूरियात, एहसासात को मुयस्सर तरीके से नहीं बता सकते। वो या तो वो मारते हैं या काटते हैं या इस तरह के जबराना रवैये का इज़हार करते हैं या मुज़ाहरा कर रहे होते हैं। तो छोटे बच्चे अपनी ख्वाहिशात को फ़ौरी तौर पर, उनको ये होता है कि जो हमारी ख्वाहिश है ना बस फ़ौरी तौर पर पूरी हो जानी चाहिए। तो गुस्सा जो है बच्चे की अपनी ऐसी ख्वाहिशात होती है जो वो नाकाम हो रही होती है, तो उसमें जब वो बेबसी महसूस करते हैं तो इस बेबसी को वो एहतजाज की सूरत होती है। तो वो एहतजाज की सूरत वो गुस्सा हो सकती है। जैसे कि अगर उसे कुछ चीज़ चाहिए और वो नहीं कर पा रहा होता, तो वो उस तरह गुस्से का इज़हार करना शुरू कर देता है। ये बात भी ज़हन में रखना ज़रूरी होता है कि ये आहिस्ता आहिस्ता जब बचपन से लेकर जवानी तक ये गुस्सा जो है आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता चला जाता है। बाज़ लोग जो है इसको काबू करना या मैनेज करना सीख जाते हैं और बाज़ लोग इसको मैनेज करना नहीं सीख पाते, और जो नहीं सीख पाते उनमें और भी बहुत सारी नफ्सियाती बीमारियां जन्म लेना शुरू हो जाती हैं। और जितने भी ये वालिदैन को सिखाना चाहिए कि कैसे वो अपने बच्चे के इस जिस्मानी इज़हार को किस तरह, इन मसाइल को किस तरह सामना करना है, इनको कैसे मैनेज करना है, इसको कैसे निपटना है, तो वो तरीक़ेकार वालिदैन उन्हें बताएं। 6 ऐसी तजावीज़ है जो मैं आपको एंगर मैनेजमेंट बच्चों का कैसे करना चाहिए वो बताऊंगी। सबसे पहले कि अपने बच्चे के गुस्से को कबूल करें। जब आप बच्चे को गुस्से में देखते हैं तो उसके गुस्से को तस्लीम करें। उससे कह सकते हैं कि मैं देख सकती हूँ कि आप नाराज़ हैं। पहले तो आप रिलैक्स हों, रिलैक्स रिलैक्स कहकर उससे अपनी, और फिर कहें कि आप मेरी बात सुनिए, क्योंकि आपको झूला झूलना पसंद है, लेकिन अभी हमें लेट हो रहा है, हम किसी और दिन आकर आपके साथ यहाँ पर झूला झूलेंगे। आप उसके गुस्से को जब कबूल करेंगे और उसे कहेंगे ठीक है, आपका गुस्सा करना ठीक है, आप इसे छुपाए नहीं, आप अपने उस जज्बात का, उस इमोशन को, उस फीलिंग को मुझे बताइए। लेकिन वो बताने के लिए आप दूसरा तरीका उसको ये कहेंगी कि आप उस इमोशन को आप अपने अल्फाज के ज़रिए बताइए। लिहाजा आप उनको ये समाजी हुनर सिखाएं। मिसाल के तौर पर आप अपने बच्चे से कह सकते हैं कि जब आपको गुस्सा महसूस होता है तो आपको अल्फाज इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। मैं सुनना चाहती हूँ कि आपको क्या परेशानी है या आप क्या परेशान आपको हो रही है। अगर आप अल्फाज के ज़रिए बताएंगे तो मैं बेहतर तौर पर समझ सकूंगी भी और आपकी भी मदद कर सकूंगी। अगर वो अपने गुस्से की वजाहत करने का तरीका नहीं जान सकता तो फिर आप किसी एक्सपर्ट की भी मदद ले सकती हैं। जब आप नाराज़ होंगे तो मैं आपकी मदद कैसे करूंगी। तो वक्त गुजरने के साथ साथ बच्चा आपको अपने अल्फाज के ज़रिए अपने गुस्से का इजहार करना सीख जाएगा और आप भी उनको अपने असूल बताते जाएंगे कि ये हमारे असूल हैं। गुस्सा कैसे हम नहीं कर सकते, वो आपके बनाए हुए असूलों को अपनाने लग जाएगा। इसी तरह 5 साल तक की उम्र में बच्चे के अंदर सुपर ईगो तैयार हो जाता है, और सुपर ईगो जो है बच्चे के अंदर जो उनकी गुस्सा है, उस गुस्से को मैनेज करने या उसको काबू पाने में बेहतरीन रोल अदा करता है।
फिर एक مثبت حل تلاش کریں۔ تیسرا جو پوائنٹ یہ ہے کہ اس کو یہ بتائیں کہ کوئی نہ کوئی ہم بہتر حل نکالتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، ابھی ہم جھولا نہیں لے سکتے، مثال میں دے رہی ہوں آپ کو کہ ابھی ہم جھولا نہیں لے سکتے کیونکہ ہمیں لیٹ ہو رہا ہے، لیکن رات کو میں آپ کو آپ کی پسند کی آئس کریم کھلا سکتی ہوں۔ تو یہ بہترین حل آپ اس کے لیے، یا ایسا کوئی بھی جو آپ کو لگتا ہے کہ مجھے یہ والا حل بہتر ہے میرے بچے کے لیے، یا اس کی یہ چیز پسند ہے، تو میں یہ نہیں تو اس کے غصے کو کم کرنے کے لیے یہ چیز کر سکتی ہوں۔ اور اگر ہم پارک نہیں جا سکتے، مثال کے طور پر ہم پارک نہیں جا سکتے، میں آپ کی پریشانی سمجھ سکتی ہوں، تو کیوں نہ ہم کمرے میں ہی بیٹھ کر جو ٹینٹ والی گیم ہے وہ کھیلتے ہیں، بچوں کو بہت پسند ہوتی ہے وہ والی گیم، یا جو آپ کے بچے کو پسند ہو گیم وہ والی اس کے ساتھ کھیلیں، تو اس طرح بچے کا مائنڈ جو ہے وہ اس دوسری گیم کی طرف لگ جائے گا، اور اس طرح اس کی ہی خواہش، دوسری خواہش یعنی کہ متبادل راستہ اس جو ہے وہ ایک نکل آئے گا، اور وہ سمجھوتا کرنا بھی سیکھ جائے گا۔ پھر آہستہ آہستہ اس کو سلو ڈاؤن کریں، یعنی کہ چوتھا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب کسی بھی بچے کی درخواست آتی ہے تو اسے فوری طور پر نہ کہیں کہ اس کے غصے کو نہ روکیں کہ نہیں ہم نہیں جائیں گے، بلکہ اس کو یہ کہیں کہ آئیے ہم دیکھتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر کہ یہ نیا کھلونا کیسا ہے، ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں، ہم تھوڑا سوچتے ہیں، یعنی کہ اس طرح آپ کو بھی موقع مل جائے گا ایک مثبت طریقہ سوچنے کا اور اس کو مسترد کرنے کا کہ بچے کی توجہ کو کیسے ہٹانا ہے، اور آہستہ کرنے سے اس پر آپ بچے کو فوری طور پر انکار نہ ملنے کی وجہ سے وہ ایسے لگے گا کہ ہاں میری مما جو ہے میری اس فیلنگز کو سمجھتی ہیں، وہ اس طرح آپ کے ساتھ اپنی فیلنگز کو شیئر کرنا بھی سیکھ جائے گا، اور اس سے کیا ہوگا کہ بچے کے اندر ایک احساس پیدا ہوگا، اور وہ اس کو یہ لگے گا کہ ہاں میرے ماں باپ جو ہیں میرے اس خواہشات کا خیال رکھتے ہیں، اور انہیں وہ زندگی کی مایوسیوں میں ان کی مدد کے لیے وہ ان پر بھروسہ کر سکتے ہیں۔ پھر بعض اوقات کسی مقام کی تبدیلی بھی اس بچے کے غصے کو روک سکتی ہے، جیسے مثال کے طور پر کہ آپ کو اگر کھلونا نہیں دلا سکتے یا اس پارک میں نہیں لے کر جا سکتے، تو آپ کہیں کہ چلو ہم اس پالتو جانور والی دکان پہ چلے جاتے ہیں، یا جو بھی آپ کو ارد گرد دکان لگ رہی ہو کہ اس پر جا کر اس بچے کا جو ہے مائنڈ ڈائیورٹ ہو سکتا ہے، تو اس طرح ہم یہ راستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ پھر پانچویں یہ چیز آ سکتی ہے کہ ہم ایک پرسکون جگہ تلاش کریں، کہ اگر بہت زیادہ رش ہے کہیں یا بہت زیادہ لوگ ہیں تو آپ اس پہ کہیں کہ اس کی توجہ کو ہٹانے کے لیے آپ لوگوں کے دباؤ میں آنے کے بجائے کہ فلانا کیا میرے بچے کے بارے میں سوچے گا، بلکہ صرف آپ کی توجہ اس چیز پہ ہونی چاہیے کہ میں کیسے اپنے بچے کی اس غصے کو کنٹرول یا مینیج کروں۔ تو اس کے لیے کیا ہے کہ آپ دونوں کے تعلقات بھی بہتر سے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، اور جتنا زیادہ کم شور والی ہنگامے والی جگہ ہوگی تو بچہ جو ہے آپ کو بچے کی مدد کرنا اتنا ہی آپ کے لیے آسان ہوگا۔ آپ کیا کہیں گی؟ آپ کہیں گی اس کا ہاتھ پکڑیں گی، بولیں گی کہ آؤ چلو میری گود میں بیٹھو، ہم اس پہ بات کرتے ہیں۔ پھر آپ اس کے لیے ایک حد مقرر کریں۔ آپ یہ بھی بتا سکتی ہیں کہ ہاں ہمارے پاس ابھی اتنے پیسے، ہم یہ چیز خرید سکتے ہیں۔ اس کو بتا سکتی ہیں کہ اگر آپ بتاؤ کہ اب ہم کیا لیں، ہم یہ لیں یا یہ لیں، تو اس طرح بچے میں آہستہ آہستہ عادت ڈیولپ ہوگی، وہ فضول خرچی کرنا چھوڑ دے گا۔ پھر ایسا ہوگا کہ اس کو یہ بھی بتا سکیں گے کہ وہ اپنی اس غصے کے رویے کو کیسے قابو کر سکتا ہے۔ یا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ بچے کو اتنا غصہ آتا ہے کہ جب وہ آپس میں بہن بھائی کھیل رہے ہوتے تو کھیلتے کھیلتے مارنا شروع کر دیتے ہیں، تو آپ ان کے لیے یہ حد مقرر کر سکتی ہیں کہ ٹھیک ہے غصہ کرنا ٹھیک ہے، آپ کو غصہ آ رہا ہے لیکن آپ اسے مار نہیں سکتے، ہم کسی کو نہیں مارتے، ہم نہ کسی کو لات مارتے ہیں، نہ کسی کو ویسے کہ ہم کسی کو چوٹ نہیں پہنچا سکتے۔ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی حدیں ابھی سے ان کے لیے مقرر کر دیں۔ اس کے بعد جو صورتحال یا رد عمل اس کا ظاہر ہونے لگے تو ایک مثبت طریقے کی طرف وہ جاتا جائے گا، اور اپنی حدوں کی وضاحت ان کے ساتھ کریں کہ مارنے سے تکلیف ہو سکتی ہے، یا مارنے سے کسی کو اگر آپ کو کوئی مارے گا تو آپ کو تکلیف ہوگی، تو اسی طرح اس کو بھی ہو سکتی ہے، تو آپ اس کا بھی خیال رکھو۔ اور اسی طرح کیا ہے بچے کے اندر انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی، اور وہ آپ کے ساتھ آہستہ آہستہ تعاون کرنا سیکھ جائے گا۔
تو ہوپفلی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا کہ ہمیں بچے کے غصے کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ تو دوبارہ ہم ریکال کریں گے، سب سے پہلے بچے کے غصے کو قبول کریں، اس کے جذبات کا اظہار اس کے الفاظ کے ذریعے کریں، ایک مثبت راستہ تلاش کریں اور اس کو آہستہ آہستہ کول ڈاؤن کریں، فوراً سے نہیں کہنا بلکہ آرام آرام سے، پھر پرسکون جگہ پر اسے لے کر جائیں اور ان کے لیے ایک حد مقرر کریں۔ تو آپ اور یہ ایک ساتھ نہیں ہوگا، بلکہ ایک چیز کو وقت لگتا ہے، کسی چیز کو بھی، کسی عادت کو ختم کرنے میں، اور چھوٹے بچوں کے آہستہ آہستہ عادت جب آپ ان کے ساتھ اس طرح کی پریکٹس کرنا شروع کریں گی تو آپ کے بچے کے اندر سے وہ اینگر جو ہے مینیج ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو ہوپفلی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔